अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। फिर बार-बार कहना पड़ता है सफ़र की वजह से जो गैर हाज़िरी होती है उसके लिए माज़रत। कल बड़ा एक अहम जो है हमारा इंशाअल्लाह ताला मेरी ज़िंदगी की तारीख़ का अब तक जो भी प्रोग्राम किए हैं जो भी मेहमान थे उनमें से वन ऑफ़ द बेस्ट प्रोफ़ेशनल तरीके से किया हुआ जो प्रोग्राम है वो आप लोग देखेंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को वो पसंद भी आएगा। उसके लिए बड़ी मेहनत की, बड़ी देर इंतज़ार किया, लेकिन वो सरप्राइज़ है इंशाअल्लाह ताला कल जब लाइव चलेगा तो आप लोग देखेंगे। इससे पहले कि हम लोग वीलो की तरफ चलें क्योंकि गैर हाज़िरियाँ बढ़ी हैं और सब्सक्राइबर की तादाद बहुत कम है इस महीने में। तो जो लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या उनके दोस्तों ने नहीं किया, उनकी फैमिली ने किया, उनके मोबाइल पकड़ के चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट्स करना मत भूलें और जो पेज है फेसबुक का उसको ज़रूर फॉलो करें। दोस्तों गुज़श्ता दिनों जैसे कि आपको मालूम था कि इस्लामाबाद में थे, बड़ी अहम मुलाकात हुई। इनमें सबसे अहम मुलाकात जो थी अबसार आलम से हुई। पता चला कि फैज़ाबाद धरना केस में इंतहाई तफसीली जवाब वो लिख रहे हैं। फैज़ाबाद धरना केस में काजी साहब ने इस वक्त पैमरा के किरदार पर भी काफ़ी चीज़ें लिखी थी। चूँकि इस वक्त चेयरमैन पैमरा अबसार आलम थे, तो बहुत सारी चीज़ों के वो जवाबदेह भी थे। गुज़श्ता समात पर वो अदालत में गए भी थे ताकि इस वक्त के हालात बयान कर सकें। लेकिन अदालती हुक्म था कि आपने जो कहना है, वो लिख कर लाएँ। हम लोग आपसे ज़ुबानी नहीं सुन सकते कि हम आपसे अभी ज़ुबानी सुन लें और उस वक़्त कुछ और हालात हों, ऐसा नहीं। आपने जो भी देना है, वो आप हमें लिख कर दे दें। फिर अबसार आलम साहब ने भरपूर अर्क-रेज़ी से रिपोर्ट लिख कर जमा कराई। इस रिपोर्ट में चंद इक़्तिसाबात सामने आए हैं। इन पर बात करने से पहले बता दूँ कि अबसार आलम की जो रिपोर्ट है, काज़ी साहब के फैसले से ज़्यादा फैज़ हमीद पर बिजलियाँ गिराएँगी। अबसार आलम ने लिखा है कि फैज़ाबाद धरने के दौरान बतौर चेयरमैन पैमरा मुझ पर और हकाम पर साबिक़ डीजीसी फैज़ हमीद का शदीद दबाव था। इस वक़्त जनरल फैज़ डीजीसी थे। अबसार आलम लिखते हैं कि फैज़ हमीद ने सहाफ़ी नजम सेठी के खिलाफ एक्शन लेने के लिए दबाव डाला था। फैज़ हमीद ने हुसैन हक्कानी पर पाबंदी आयद करने के लिए भी दबाव डाला था, लेकिन इनका मुतालबा पूरा नहीं किया गया। उन्होंने बताया कि फैज़ हमीद और इनके मातहत अफसरान टीवी चैनल पर दबाव डालते रहे। अप्रैल 2017 में शदीद दबाव की वजह से इस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, इस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार और आर्मी चीफ को भी खत लिखा था, जिसमें बताया था कि पैमरा हकाम को हरासा और मफलूज किया जा रहा है। अब सारा सर ने लिखा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके धमकी अमेज फोन कॉल्स का सिलसिला भी बेनकाब किया था। मई 2017 में जियो डॉन न्यूज को असल नंबरों पर बहाल किया। पैमरा कानून की खिलाफ वर्जी पर निजी चैनल बंद किया तो फैज हमीद ने बुलाकर बाकी चैनल भी बंद करने का कहा। 25 नवंबर 2017 को मरियम औरंगजेब ने राब्ता करके तमाम टीवी चैनल्स पर पाबंदी आयद करने का कहा तो उन्हें बताया कि काबीना मंजूरी के बाद हुकूमती हदायत पर चैनल बंद कर सकते हैं, वरना हम ये चैनल बंद नहीं करेंगे। बयान हल्फी में अबसार आलम का कहना है कि इस वक्त के वज़ीर शाहिद खान बासी की हदायत पर फैज़ाबाद धरने के दौरान तमाम टीवी चैनल्स बंद किए। फैज़ाबाद धरने के दौरान निजी चैनल बंद करने के जुर्म में 2 साल बाद चेयरमैन पैमरा के ओहदे से हटा दिया गया। मेरा बयान हकायक और मुबनी है, जिनको बयान हल्फी के साथ जमा करा रहा हूँ। अबसार आलम साहब ने अदालत से यह भी दरख्वास्त की कि फैज़ाबाद धरना नज़रसानी केस में बयान हल्फी के साथ जमा जवाब का रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। अगर अबसार आलम साहब का जवाब केस का हिस्सा बना दिया जाता है तो फिर फैज़ हमीद को इस तनाज़र में बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अच्छा, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हम बड़ी देर से जानते थे। ये कोई नई बात नहीं है जो अबसार आलम साहब कह रहे हैं, लेकिन अभी क्योंकि अबसार आलम जिस प्लेटफ़ॉर्म पर ये जमा करवा रहे हैं वो बड़ा अहम है। जी, सुप्रीम कोर्ट में। क्योंकि इससे पहले वो जो कहते थे वो टीवी चैनल पर बैठे तो उसका कोई किसी जगह पे वो एज़ अ रिकॉर्ड जमा नहीं हो रही थी। लेकिन अब जो उन्होंने कहा है वो मेरे ख़्याल में एक सुप्रीम कोर्ट के बड़े अहम फ़ैसला में हिस्सा बनने जा रहा है। और उन्होंने रिक्वेस्ट भी की है कि मैं बयान हल्फी के साथ जमा करा रहा हूँ, तो इसको आप लाइट ना लें। ये मेरी ख़्वाहिश है या मेरे ये मैं इसकी डिमांड भी कर रहा हूँ कि इसको हिस्सा बनाया जाए। ताकि उस मुजरम को जो उस वक़्त ये जुर्म सब करता रहा ताकत के बलबूते पर उसको सज़ा मिल सके। दोस्तों, एक और अहम खबर मसूल हुई है कि बाकी मानदा पीटीआई जिसमें असद कैसर अली मोहम्मद खान है, ये ग्रुप कोशिश कर रहा है किसी न किसी तरह इमरान खान के लिए कोई एनआरओ मिल जाए। उन्हें कहीं उन्हें भी कहीं न कहीं जगह मिल जाए आइंदा इंतखाबात में, इनकी मतलब को बल्ले-बल्ले हो जाए कि असद कैसर साहब जो है वो जीत कर एमएनए बन जाएँ और अली मोहम्मद खान साहब हैं वो भी कोई ना कोई ऐसा जुगाड़ लग जाए कि वो एमएनए का इलेक्शन लड़े और एमएनए बन जाए। इस मकसद के लिए उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की कोशिशें शुरू कर दी हैं।
خبر یہ ہے کہ انہوں نے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب سے ان کی والدہ اور اہلیہ کی وفات پر تعزیت کے لیے وقت مانگنے کے لیے رابطے شروع کر دیے، لیکن فی الحال دوسری طرف سے نمبر مصروف ہے۔ اب اندازہ کریں ذرا، یہ اب ان کو یاد آیا ہے کہ میاں محمد نواز صاحب کی والدہ اور ان کی جو بیگم ہے جو اللہ کو پیاری ہوئی تھی، جو ان لوگوں نے کیا تھا، آج یہ اس کا افسوس کرنے جا رہے ہیں۔ اصل میں در پردہ جو افسوس کرنے نہیں جا رہے، اصل میں معافی مانگنے جا رہے ہیں، اپنے لیے اور خان کے لیے کوئی گنجائش نکالنے جا رہے ہیں۔ کس سے؟ اس نواز شریف سے جس کی بیوی جو انہی لوگوں کی وجہ سے شاید آخری وقت میں اپنے ہسبینڈ کے پاس نہ رہے۔ یہ وجہ ہے نا جی، یہ وہ اسی سسٹم کا حصہ ہے نا۔ اسد کیسر، علی محمد خان، عمران خان، جنرل فیض، یہ سارا ایک گروپ ہے نا۔ ان لوگوں کو لانے کے لیے سب کچھ کیا گیا تھا۔ آج یہ بے شرم لوگ جو ہیں یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرف سے ادھر کے نمبر مل جائے اور فون اٹھا کے میاں صاحب کہہ دیں اچھا جی کوئی بات نہیں، کیونکہ میاں صاحب جو ہیں وہ کبھی کسی کو انکار نہیں کریں گے، میں آپ کو بات بتا دوں۔ اور خدا نہ کرے ان کا رابطہ ہو گیا، اللہ نہ کرے ان کا رابطہ ہو، اگر رابطہ ہو جائے تو میاں صاحب کے آمنے سامنے تو میاں صاحب انکار نہیں کریں گے۔ میں نے استاد محترم کے منہ سے کئی دفعہ ایسا سنا کہ کچھ لوگ ایسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو میاں صاحب ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ لوگ غلط بیانی کر رہے ہیں، یہ لوگ منافقت والی باتیں کر رہے ہیں، لیکن میاں صاحب ان کو آگے سے جواب دیتے جی جی کرتے رہتے ہیں۔ وہ جب چلے جاتے تو کہتے ہیں وہ دیکھو جی مطلب کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ ہم بچے ہمیں پتہ نہیں، لیکن منہ پہ پھر بھی ان کو ایسا نہیں کہتے کہ ان کو شرمندگی نہ ہو۔ تو اگر یہ میاں صاحب کے کہیں ڈائریکٹ میں کانٹیکٹ میں آ گئے تو میاں صاحب شاید انکار بھی نہ کر پائیں۔ کیسے انکار کر پائیں گے جب ان کے کو گھر آنے کی اجازت مانگ رہا ہوگا؟ یعنی کوششیں کی جا رہی ہیں، تاحال رابطہ نہیں ہو پایا۔ اس سے پہلے یہ لوگ مولانا فضل مان سے بھی ملاقات کر چکے ہیں اور یہی کہا تھا ہم تو مولانا کی خوش دامن کی جو وفات ہوئی ہے اس کی تعزیت کے لیے آئے تھے۔ خیر نواز شریف تو کھلے دل کے اور وفادار آدمی سے بتا چکا ہوں، ان سے اگر ان کا رابطہ ہو گیا تو وہ کسی صورت منع نہیں کریں گے، لیکن مجھے یقین ہے کہ پنکی گروپ انہیں پارٹی سے نکال دے گا۔ لیکن آپ خدا کی قدرت دیکھیں، عمران خان اپنی پارٹی کو کس نہج پر لے آیا ہے۔ جس نواز شریف کی موت کا انتظار کرتے تھے یہ لوگ، آج اسی سے ملاقات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا جی، ادھر ان کی جماعت کے ارسطو اسد عمر بھی لاہور پولیس 9 مئی کے کیسز میں آج تفتیش کے لیے لاہور طلب کر لیا ہے۔ ارسطو صاحب آج کل عدالتوں میں پیشی کے موقع پر کافی جو ہے نا وہ کافی بھاشن جھاڑتے ہیں، لیکن ابھی تک 9 مئی کے کیسز سے کلیئر نہیں ہو پائے۔ اچھا جی، ادھر میاں نواز صاحب نے کل سے باقاعدہ اپنی سیاسی سرگرمیوں کا جو ہے وہ آغاز کر دیا ہے۔ کل انہوں نے بھرپور ملاقاتیں کی ہیں، انتخابات تک ان کی طویل ملاقاتوں، مشاورت اور انتخابی مہم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ میاں نواز صاحب سے 10 نومبر سے 4 صوبوں کا دورہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ چاروں صوبوں میں دورہ کر کے پارٹی کے چھوٹے موٹے مسائل حل کیے جائیں گے، تمام لوگوں کو متحد کیا جائے گا، نئے جوائن کرنے والوں سے متعلق مشاورت کی جائے گی۔ خاص طور پر ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے پارلیمانی بورڈ کی نگرانی بھی وہ خود میاں محمد نواز صاحب کریں گے۔ آخر میں یہ بھی خوشخبری سنا دیتا ہوں کہ ابھی میاں نواز صاحب واپس آئے ہیں اور ہوا بدلنی شروع ہو گئی ہے۔ فتح کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ سپریم کورٹ بار انتخابات میں مسلم لیگ نون گروپ کی واضح فتح ہوئی ہے۔ ایسن بھون اور اعظم نذیر تارڑ گروپ نے جھنڈے گاڑ دیے ہیں۔ سپریم کورٹ بار سے جو پی ٹی آئی ہے نا اس کا تقریباً جو ہے وہ صفایا ہو گیا۔ میرے خیال میں یہ سب وہ نشانیاں ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کی واپسی کی کہ ان کے واپس آنے سے چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ اور پاکستان تحریک انصاف دیکھیں آہستہ آہستہ اس کا خاتمہ ہی ہونا ہے۔ وہ کسی کا قصور نہیں ہے یہاں پر، کسی پارٹی کے کسی رکن کا یا پارٹی کے کسی لیڈر کا نہیں۔ عمران خان صاحب کے اپنے ہاتھوں ختم کیا جانا ان کی پارٹی کا مقصود تھا اور ان کے ہاتھوں سے ختم ہوئی ہے۔ وہ کہا تھا نا کسی سیانے سیاستدان نے، شاید آصف علی زرداری صاحب نے، کہ ہم ان کو ختم نہیں کریں گے، یہ اپنے بوجھ سے ختم ہوں گے۔ تو عمران خان صاحب اپنے کیے ہوئے بوجھ سے ہی ختم ہو رہے ہیں، ان کو کسی نے کیا ختم کرنا تھا۔ یہ سلسلے جاری ہیں، ایک وقت آئے گا کہ الیکشن کے لیے شاید عمران خان صاحب کو کھڑا کرنے کے لیے شاید لوگ بھی نہیں ملیں گے۔ آپ لوگوں کو یاد ہے 2018 میں کیا ہوا تھا، محکمہ زراعت کیا کرتا تھا۔ تو یہاں پر عمران خان کے ساتھ میں بالکل بھی اس میں فیور نہیں ہوں کہ ایسا کچھ کیا جائے، عمران خان کی پارٹی کو الیکشن لڑنے دیا جائے، لیکن سیاستدان سے مقابلہ سیاست میں رہ کے کرنا چاہیے۔ اس کو دوسروں طریقوں سے سیاست سے باہر کر کے مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، جیسے میاں محمد نواز صاحب کے ساتھ کیا گیا تھا۔ اور جب ہمیں یہ کہتا ہے، میں آج ایک ٹی وی پروگرام میں مدعو تھا ایز اے مہمان، تو وہاں پر وہ بار بار کہا جا رہا تھا، میں نے کہا جی لیول پلینگ فیلڈ کیا ہے؟ اگر نواز شریف صاحب الیکشن لڑ سکتے ہیں اور عمران خان صاحب جیل میں ہو تو پھر کیا ہے، نواز شریف صاحب کو وہ کام کرنے پڑیں گے جو عمران خان صاحب نے کیے ہیں، تاکہ وہ جیل میں چلے جائیں اور پھر دونوں الیکشن ہی لڑ جائیں گے۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ میاں صاحب جو ہے باہر الیکشن لڑ سکتے ہیں تو اس لیے عمران خان کو جیل سے باہر لا کے لے، کیوں جی؟ یہ اب یاد آئی ہے؟ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو لوگوں کے ذہن میں بٹھانے کے لیے شروع کی جاتی ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے کیے ہوئے سزاؤں کی اپنے کیے ہوئے گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں۔
انہوں نے پاکستان میں پاکستان کی آرمی میں بغاوت کرنے کی سزا کی ہے، اور اپنے لونڈے لپاڑوں سے جو تباہی مچائی ہے، جو بغاوت کرنے کی کوشش کی ہے، جو آگ لگائی ہے اور جو ملک کو اس نہج تک بچایا، اس کی سزا بھگت رہے ہیں۔ وہ کسی جمہوری کیس میں یا کسی جمہوریت کو بچانے کے لیے جیل میں نہیں ہے، تو اس لیے اب اپنے انہوں نے جو کرم ہے اس کا بھگتنا ہے، اس کے علاوہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کے لیے۔ دوستو اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ تعالی اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ کل ایک اور تاریخی انٹرویو کرنے جا رہے ہیں ہم ایک دوسرے شہر بابائے جمہوریت، جنہوں نے جمہوریت کے لیے بڑی ماریں کھائی ہیں، ان سے بات کریں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور ذرا اس جو سوال کا جواب دیتے جائیں، کیا میاں محمد نواز صاحب چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں؟ ہمارے فیس بک کا پیج، سوشل میڈیا ٹاک شو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔